कारवान कुरान लेक्चर नंबर 180 सूरतुल मुद्दस्सिर आयत नंबर 24 और 25। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़ाल इन हाज़ा इल्ला सिह्रुन युअ्सर इन हाज़ा इल्ला क़ौलुल बशर सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जादू का जो मौजू है उसकी अहमियत और जो हमारे मुआशरे में उसके असरात हैं, यानी जादू के पीछे जाने, चाहे जादू करवाने वाले हों और चाहे जादुओं का तोड़ ढूंढने वाले हों, उसकी अहमियत को देखते हुए हम चाहते हैं कि कुछ ज़रूरी बातें जादू के हवाले से कुरान मजीद की आयात और जो उलमा हैं, उलमाए इस्लाम, उनकी बातों की रोशनी में अर्ज़ कर दी जाएँ। बाज़ गलत नज़रियात रखने वाले लोगों ने सिहर को यानी जादू को कुरान मजीद की आयात की तरफ निस्बत दी है। सबसे पहले हम जादू की जो मुख्तलिफ़ अक़साम हैं, क़िस्में हैं, वो आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं ताकि मालूम हो जाए कि मुसलमान उलमा हरगिज़ इस किस्म की किसी चीज़ के कायल नहीं हैं। सबसे पहले तो आपको अर्ज़ किया था कि लुग़त के एतबार से सिहर का माना क्या है, यानी किसी चीज़ को जो हकीकत नहीं रखती हकीकत बना के पेश करना, या ऐसा धोखा कि जिसका पता न चले कि हमें धोखा दिया जा रहा है। इसी माना को जहन में रखते हुए जादू की अक़साम जो हमारे मुआशरे में उस ज़माने में भी जब कुरान नाजिल हुआ और इस ज़माने में भी वो तमाम अक़साम हम आपके सामने बयान करते हैं जो पाई जाती थीं और पाई जाती हैं। सबसे पहली किस्म सितारों से और आसमानी चीज़ों से मदद लेना, ये गुमान रखते हुए कि ये सितारे वग़ैरह इस कायनात की तदबीर में असर रखते हैं। अक्सर उलमाए इस्लाम ने इस किस्म के जादू पर अक़ीदा रखना, उसका न सिर्फ इनकार किया है, यानी उसे गलत कहा है कि ये इसकी कोई हकीकत नहीं है, बल्कि बाज़ मवारिद में उसे शिर्क करार दिया है। और हमारे सामने सबसे बड़ा जो उसवा है और एग्ज़ाम्पल है वो रसूलुल्लाह की अपनी ज़िंदगी और अहले बैत अतहार की ज़िंदगियाँ। तो उनकी सीरत में हमें नहीं मिलता कि वो कोई काम करने से पहले सितारों की चाल देखते और उसके बाद किसी काम को करने का इरादा करते, बल्कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब एक जंग पे जाने लगे तो एक इसी तरह का सितारा शनास आया और कहने लगा कि आप इस वक्त जंग पे ना जाइए, इस वक्त फ़लान सितारा इस हालत में है, फ़लान सितारा इस हालत में है, आप ना जाइए। तो मौला ने सख्ती से उसको डांट दिया और अल्लाह पे तवक्कुल करके उस मैदान में निकल खड़े हुए। और ये अफसोस का मकाम है कि चूँकि हम खुद संजीदगी से न अल्लाह की किताब पढ़ते हैं और न सीरत अहले बैत संजीदगी से हम खुद पढ़ते हैं या अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, तो फिर माहौल में जिन वहमों का और खुराफात का और गलत नज़रियात का बाज़ार गर्म होता है, तो उससे मुताअस्सिर होकर हम भी उन्हीं चीज़ों के बारे में कायल हो जाते हैं। अल्लामा इकबाल का खूबसूरत शेर है, तेरे मकाम को अंजुम शनास क्या जाने कि खाक ज़िंदा है तू ताबे सितारा नहीं। यानी ए मोमिन, तेरे मकाम को ये सितारा शनास क्या बताएंगे, इसलिए कि तू अल्लाह ने तुझे ज़िंदा खाक पैदा किया है, तू किसी सितारे का ताबे और उसके पीछे चलने वाला नहीं है कि जिधर सितारा चलेगा तेरी किस्मत उधर चली जाएगी। दूसरी किस्म जादू की जो मारूफ है वो ऐसे अफराद कि जो बाज़ रियाज़तों के ज़रिए से अपने अंदर मौजूद क़ुव्वतें, कि अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर बहुत सी क़ुव्वतें ज़ाहिरी और बातिनी पैदा की हैं, तो वो अपनी लज़्ज़ात को छोड़कर और शहवात को छोड़कर और बाज़ रियाज़तें करके ऐसे तरीक़ों से कि जिन तरीक़ों की शरीयत मुक़द्दस ने इजाज़त नहीं दी, तो अपनी इस क़ुव्वत तख़य्युल या क़ुव्वत नफ़सानी हम उसका नाम रखें, उन्हें वो कवी ज़्यादा कर लेते हैं और उनके ज़रिए से उन लोगों पर कि जो खुद ज़हनी तौर पर और नफसानी तौर पर और रूहानी तौर पर ज़ईफ़ होते हैं और कमज़ोर होते हैं, तो उन पर वो असर अंदाज हो जाते हैं। ये लोग भी किसी चीज़ की हकीकत नहीं बदलते, लेकिन सिर्फ ज़ईफ़ फ़िक्र वाला और ज़ईफ़ कमज़ोर जहन वाला वहम परस्त किस्म का इंसान जल्दी इनके हीलों में आ जाता है। तीसरी किस्म जो मारूफ है वो ये कि पलीद शयातीन से या पलीद अरवाह से, रूहों से
ان کو مسخر کر کے ان سے مدد لینا اور ان سے کام کروانا، جسے قرآن کریم نے شیاطین جن و شیاطین انس کہا ہے، یعنی انسانوں میں سے شیطان اور جنوں میں سے شیطان۔ لیکن قرآن کریم نے بڑی وضاحت کے ساتھ چند جگہوں پر تذکرہ کیا کہ ہم نے شیطان کو، کہ جو ان سب کا بڑا ہے، اسے اپنے نیک بندوں پر، اپنے خالص بندوں پر کوئی قدرت اور کوئی طاقت عطا نہیں کی، اور اس کی طاقت انہی پہ چلتی ہے کہ جو خود اس کا بتایا ہوا راستہ چلنا چاہتے ہیں اور جو خود اس کے پیچھے جانا چاہتے ہیں۔ لہٰذا پھر بات وہیں پر آتی ہے کہ جن کا تعلق اللہ سے گہرا نہیں ہوتا اور جنہوں نے اللہ کا پیغام سنجیدگی سے اپنی روح و جان میں نہیں اتارا ہوتا، تو وہ ان وہموں کے اثر میں بھی جلدی آتے ہیں، اور پھر بجائے اللہ سے رجوع کرنے کے اور بجائے ان معاملات میں اللہ کے نبی اور ان کے اہل بیت کے فرامین پر عمل کرنے کے، اس قسم کے شعبدے باز اور جادوگروں کے چکر میں آ جاتے ہیں اور ان کے پیچھے چلتے ہیں اور اپنی دنیا و آخرت کی خرابی کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے کہ جو لوگ یہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے جن مسخر کیے ہیں، اگر ایسا ہوتا اور وہ ان سے کچھ کام کرا سکتے تو پھر وہ فٹ پاتھوں پہ بیٹھ کر اور سڑکوں پہ بیٹھ کر اور بازاروں میں پھر کر تو اس حالت میں نہ ہوتے، بلکہ ان جنوں سے اپنے لیے بہت زیادہ مال و دولت جمع کر لیتے اور دنیا کے امیر ترین آدمی وہ ہوتے۔ ان کی اپنی بدبختی ہمیں بتاتی ہے کہ جو یہ کہتے ہیں وہ غلط کہتے ہیں۔ چوتھی قسم وہ ہے کہ جو عام طور پر جنہیں ہم میجیشن کہتے ہیں، اور وہ اپنی ٹرکس کے ساتھ ایسی چیزیں ہمیں دکھاتے ہیں کہ جو ہمیں لگتا ہے کہ اس چیز کی شکل بدل گئی ہے۔ مثلا فرض کریں کہ ایک کوئی چیز اپنے ہاتھ میں چھپانا اور اس کی جگہ کوئی پرندہ بنا دینا، یا کوئی چیز کھا جانا ظاہری طور پر اور اس کے بعد دھاگے کی شکل میں اپنے منہ سے باہر نکالنا، یا اس قسم کے شعبدے، جیسے کہ مثال کے طور پر کہ ایک آدمی کا دھڑ، اوپر والا دھڑ جدا کر دینا، کاٹ دینا، اس کی ٹانگیں الگ کر دینا اور ان کو چلتے ہوئے دکھانا، یہ تمام کے تمام شعبدے کہ انہیں بھی جادو کہا جاتا ہے، اور لوگ ان سے، وہ شعبدہ باز ان سے استفادہ کرتے ہیں کہ جن کی قطعاً کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ اور ایک جادوگری کی قسم یہ ہے کہ مختلف ٹولز کے ذریعے سے اور مختلف کیمیکلز کو ملا کر کوئی ایسی چیز دکھائی جائے کہ جسے عام لوگ جادو کہتے ہیں، اور عام طور پر جو بعض محفلیں ہوتی ہیں شادیوں وغیرہ کی یا جشن وغیرہ کی، تو وہاں پر اس قسم کے شعبدے باز اپنے ان چیزوں کو استعمال کر کے جادو دکھاتے ہیں۔ اگلی قسم جادو کی وہ یہ کہ بعض لوگ بعض جڑی بوٹیوں سے اور بعض دوائیوں سے اور بعض انسان کے ذہن کو نشہ کر دینے والے مواد، چیزوں کا استعمال کر کے دوسرے کے ذہن کو کند کر دیتے ہیں، اس کے ذہن کو سست کر دیتے ہیں اور اس کی عقل کو خراب کر دیتے ہیں۔ لیکن چونکہ دوسروں کو پتہ نہیں چلتا کہ انہوں نے کس وجہ سے، یعنی کس طریقے سے یہ کام کیا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اس پر جادو ہو گیا ہے۔ اور میں نے سحر کا معنی بیان کرتے ہوئے عرض کیا تھا کہ ایسا دھوکہ کہ جس کا پتہ نہ چلے کہ وہ دھوکہ ہے، اس طریقے سے، ایسے لطیف اور خفیہ طریقے سے دھوکہ دیا جائے کہ انسان کو پتہ نہ چلے کہ میں دھوکے میں ہوں اور وہ سمجھے کہ حقیقت یہی ہے۔ اسی طرح بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اسم اعظم ہے اور اس اسم اعظم کی طاقت سے ہم بہت سارے کام کر سکتے ہیں، تو چند شعبدے اور چند ٹرکس بھی انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوتی ہیں کہ جس سے ضعیف الاعتقاد اور کمزور فکر کے انسان ان کی چال میں آ جاتے ہیں۔ اسی طرح بعض لوگ بڑے خفیہ طریقوں سے اور بڑے سسٹمیٹک طریقے سے ادھر ادھر سے لوگوں کی باتیں سن کر اور اپنی زبان کی فنکاری سے اور زبان کے استعمال سے، یعنی خاص طریقوں سے زبان کو استعمال کر کے دو افراد کے درمیان محبت یا دو افراد کے درمیان نفرت ایجاد کر دیتے ہیں، اختلاف ایجاد کر دیتے ہیں۔ لیکن جن کے درمیان وہ محبت یا جن کے درمیان وہ اختلاف اور نفرت پیدا کی جاتی ہے، انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ یہ کیسے ہوا ہے، چونکہ ان کو اس کی اصل سورس کا علم نہیں ہوتا، تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس جادوگر نے یہ محبت پیدا کی ہے یا اس جادوگر نے یہ نفرت پیدا کر دی ہے، جیسے کہ ضعیف الاعتقاد بعض شوہر اور بیویاں اس قسم کے معاملات میں اس قسم کے شعبدے بازوں کے ہتھ کنڈوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ جو قسمیں آپ کے سامنے بیان کی، ان میں اگر آپ غور کریں تو ان میں سے کوئی قسم ایسی نہیں ہے کہ جو کسی چیز کی حقیقت کو بدلے، اور سوائے ضعیف الاعتقاد لوگوں کے اس چکر میں
مضبوط عقل رکھنے والے نہیں آتے۔ انشاءاللہ آئندہ درس میں جاری رکھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔